अमजद इस्लाम अमजद किताब नुमा इंसान हैं। ये अदब, अदाकारी, सदाकारी, सहाफ़त और बशरियात की ज़ख़ीम बायोग्राफ़ी हैं। आप उनके पास बैठ जाएं तो वक्त को पहिए लग जाते हैं। आपको वक्त गुज़रने का एहसास तक नहीं होता, और ये जब खामोश होते हैं या रुखसत होने लगते हैं तो आपको उस वक्त अचानक महसूस होता है 5-6 घंटे गुज़र चुके हैं। ये उनका कमाल है। मैं इंसानों को सिर्फ दो कैटेगरीज में तकसीम करता हूँ: दिलचस्प लोग और बोर लोग। आप दुनिया के नेक से नेक तरीन शख्स के पास चले जाएं, और अगर वो बोर निकले तो आप उसकी नेकी से ज़्यादा देर तक लुत्फ अंदोज नहीं हो सकेंगे। जबकि आप इसके मुकाबले में किसी दिलचस्प सुल्ताना डाकू की महफिल में बैठ जाएं तो आपका वहाँ से उठने को दिल नहीं चाहेगा। ये इंसानी नफ्सियात की वो मजबूरी थी जिसे हमारे औलिया कराम समझते थे। चुनाचे वो इंसानी दिलचस्पी को कायम रखने के लिए खुद भी शायरी करते थे, शायरों को अपने पास भी बिठाते थे, और उन्होंने मौसीकी और समा को भी अपनी बैठक में दाखिल होने की इजाज़त दे दी थी। अमजद साहब दिलचस्प लोगों में शुमार होते हैं। आप 10 साल के बच्चे हैं या फिर 90 साल के बुज़ुर्ग, आप उनके साथ बैठकर बोर नहीं होते। ये उन चंद लोगों में शुमार होते हैं जिनसे मुलाकात के बाद आप ये ज़रूर कहते हैं, आप दोबारा कब आएंगे। जबकि हमारे इर्द गिर्द बेशुमार ऐसे लोग भी मौजूद हैं, आप जिनको देखकर दिल ही दिल में कहते हैं, आप दोबारा कब जाएंगे। अमजद इस्लाम अमजद साहब ने कल मेहरबानी फरमाई। ये मेरे घर तशरीफ़ लाए और मुझे उनकी सोबत में 2.5 घंटे गुजारने का मौका मिला। ये 2.5 घंटे मेरी ज़िंदगी के 25 दिलचस्प सालों के बराबर हैं। ये जब रुखसत हुए तो मुझे महसूस हुआ मर्दे दाना की सोहबत लाइब्रेरी की तरह होती है। आप हमेशा इससे सीखते हैं। अमजद साहब वक्त की ऑटोबायोग्राफी हैं। मैंने पिछले 20 बरसों में उनसे बेशुमार चीज़ें सीखीं। अमजद साहब ने कल भी कई नई चीज़ें सिखाईं। मसलन उन्होंने हबीब जालिब से अपनी आखिरी मुलाकात का वाक़या सुनाया। अमजद साहब ने बताया, मैं एक दोस्त के साथ हबीब जालिब से मुलाकात के लिए गया। वो हस्पताल में ज़ेर इलाज थे। हम वहाँ पहुँचे तो डॉक्टर ने बताया, जालिब साहब को बोलने में दिक्कत होती है, आप उनसे ज़्यादा गुफ्तगू ना कीजिएगा। हमने वादा कर लिया, लेकिन जब हम जालिब के सामने पहुंचे तो वो उठकर बैठ गए और हमारे साथ अंधाधुंध गुफ्तगू शुरू कर दी। मैंने उनसे कहा, जालिब साहब, आपको डॉक्टर्स ने गुफ्तगू से मना किया है, आप कम बोलें। जालिब ने कहकहा लगाया और बोले, अमजद साहब, मेरे पास 2 किस्म के लोग आते हैं। एक वो जिनसे मैं बात करना चाहता हूँ, और दूसरे वो जिनसे मैं बात नहीं करना चाहता। मेरे पास जब मेरी मर्ज़ी के लोग आते हैं तो मैं उठकर बैठ जाता हूँ, और अगर मुझे लोग पसंद ना आए तो मैं आंखें बंद करके बेहोश हो जाता हूँ, और वो शख्स जब तक यहाँ मौजूद रहता है मैं बेहोश रहता हूँ। जालिब साहब ने इसके बाद बताया, मेरे पास कल अजमल खटक आए थे। मैं उनकी मौजूदगी में 1 घंटा बेहोश रहा। वो जूं ही कमरे से निकले मैं आंखें खोलकर बैठ गया। अमजद साहब के बकौल मैंने उनसे कहा, जालिब साहब, अजमल खटक हमारे पुराने दोस्त हैं, हमने उनके साथ मिलकर मारे खाई हैं, आपको उनके साथ ये सलूक नहीं करना चाहिए था। हबीब जालिब ने कहकहा लगाया और बोले, अमजद भाई, मुझे ANP की एक बात समझ नहीं आती। ये कायदे आज़म को नहीं मानते लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को मान लेते हैं, क्यों? अमजद साहब ने मैडम नूर जहाँ की ज़िंदगी के बेशुमार वाक़यात भी सुनाए। उनका कहना था, नूर जहाँ जिन लोगों को पसंद करती थी वो उनके नाम के साथ जी ज़रूर लगाती थीं। वो एक दिन मुझसे कहने लगी, अमजद जी, मैंने ज़िंदगी में बेशुमार लोगों के लाखों रुपए खाए, लेकिन मैंने जिसको पसंद किया मैं उसे पूरी ज़िंदगी खिलाती रही, मैंने उसका 1 रुपया खर्च नहीं होने दिया। अमजद साहब का कहना था, मैडम नूर जहाँ फिक्राबाजी की माहिर थीं, वो सीधा इंसान के दिल पर वार करती थीं। वो अपने खाविंदों की बेवफाइयों का शिकार भी थीं। वो बताती थीं, मैंने 7 साल की उम्र में शदीद सर्दी में 4-4 घंटे थिएटर के तख्ते पर गाना गाया। सर्दी से मेरे हाथ पांव जम जाते थे, मैं बेहोश होने के करीब पहुंच जाती थी, लेकिन मैं गाती रहती थी क्योंकि मेरे ख़ानदान को पैसों की ज़रूरत होती थी। मुझे इस मुशक्क़त का 2 रुपये मुआवजा मिलता था। वो अपने पहले खाविंद शौकत हुसैन रिजवी के बारे में बताती थीं, वो मेरे सामने एक्स्ट्रा लड़कियों को कमरे में ले जाते थे। मेरी उम्र उस वक्त 18 साल थी। मैं अपनी वो इंसल्ट आज तक नहीं भूल सकी। अमजद साहब ने दिलदार
دلدار پرویز بھٹی کا ذکر بڑی محبت سے کیا۔ ان کا کہنا تھا وہ شاندار انسان تھے، درد دل سے لبریز، لوگوں سے محبت کرنے والے شخص۔ انہوں نے بتایا، ہمارے ایک ڈپٹی کمشنر دوست نے عابدہ پروین کا فنکشن کرایا۔ فنکشن کی کمپیئرنگ دلدار پرویز بھٹی کے ذمے تھی۔ ان سے 20,000 روپے معاوضہ طے ہوا۔ بھٹی صاحب فنکشن سے پہلے ڈپٹی کمشنر کے پاس گئے، انہیں عابدہ پروین کے طائفے میں شامل ایک ساز زندہ دکھایا اور کہا، آپ اسے میرے معاوضے میں سے 10,000 روپے بطور انعام دے دیں۔ ڈپٹی کمشنر نے عرض کیا، جناب میں آپ کو پیسے دے دیتا ہوں، آپ اسے خود دے دیں۔ دلدار پرویز بھٹی مرحوم نے جواب دیا، میں نہیں دے سکتا، میں اس سے ناراض ہوں۔ ڈپٹی کمشنر نے وجہ پوچھی تو دلدار پرویز بھٹی بولے، یہ نشہ کرتا ہے، یہ سارے پیسے نشے میں برباد کر دیتا ہے، خاندان کے حالات خراب ہیں، میں اس وجہ سے اس کے ساتھ ناراض ہوں۔ ڈپٹی کمشنر نے پوچھا، آپ پھر اسے پیسے کیوں دے رہے ہیں؟ بھٹی صاحب نے جواب دیا، میں جانتا ہوں، اس کی بہن کی شادی ہے، یہ مجبور ہے، یہ مجھ سے پیسے نہیں مانگے گا، آپ اسے اپنی طرف سے دے دیں، اس کے خاندان کو ریلیف مل جائے گا۔ یہ واقعہ سناتے وقت امجد صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ صبیحہ خانم اور عابد علی کی سابق اہلیہ حمیرہ کے بارے میں بتاتے ہوئے بھی جذباتی ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا، مجھے ایک بار کراچی میں صبیحہ خانم کے ساتھ گفتگو کا موقع ملا۔ میں نے ان سے عرض کیا، آپ اور سنتوش صاحب کی جوڑی کمال تھی، آپ نے ان کے ساتھ نبھا کر کے دکھایا، میں دل سے آپ کا احترام کرتا ہوں۔ وہ خاموش رہیں۔ میں نے یہ بات دوسری اور تیسری بار دہرائی تو وہ اداس لہجے میں بولی، ہاں آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن ہر شام جب سنتوش صاحب ہوش و حواس میں نہیں ہوتے تھے تو وہ مجھے میرا ماضی یاد کراتے تھے، وہ مجھے طوائف کی بیٹی کہتے تھے، اور یہ وہ تکلیف ہے جو میں آج تک نہیں بھلا سکی۔ اسی طرح امجد صاحب نے بتایا، عابد علی کی سابق بیوی حمیرہ نے ایک دن مجھ سے کہا، کیا عابد شادی سے پہلے میرے ماضی سے واقف تھا؟ کیا یہ میرے پس منظر میرے خاندانی کام سے آگاہ نہیں تھا؟ میں نے اس کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا، میں نے شادی کے بعد کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، میں نے عورت بن کر گھر میں زندگی گزارنے کی کوشش کی، لیکن پھر اس نے مجھے طلاق دے دی۔ کیوں؟ امجد صاحب کے بقول میرے پاس اس کے سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ امجد صاحب کا کہنا تھا، میں آج تک انسانی فطرت کو نہیں سمجھ سکا، میں حیران ہوں لوگ عورتوں کا ماضی جانتے ہوئے بھی ان کے ساتھ شادی کیوں کر لیتے ہیں، اور یہ عورتیں جب اپنے آپ کو ماضی سے الگ کر لیتی ہیں، یہ جب گھریلو خواتین بن کر زندگی گزارنے لگتی ہیں تو مرد ان کے ماضی کو کیوں زندہ رکھتے ہیں؟ یہ بولے، میں آج تک اپنے سیلف میڈ دوستوں کے رویوں پر بھی حیران ہوں، یہ غربت کے دور کو ہنس کر گزار گئے، دنیا کی کوئی تکلیف انہیں ان کے موقف سے نہ ہٹا سکی، لیکن جب زندگی کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ نے انہیں سب کچھ دے دیا، یہ خوشحال زندگی گزارنے لگے تو انہوں نے کمپرومائز کر لیا۔ کیوں؟ میں حیران ہوں، آپ اس وقت ڈٹے رہے جب آپ کے پاس کچھ نہیں تھا، اور آپ اس وقت لیٹ گئے جب آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کا دیا سب کچھ تھا۔ کیوں؟ امجد صاحب کا کہنا تھا، میری زندگی کا نچوڑ ہے، جو رب سے نہیں مانگتا وہ سب سے مانگتا ہے، ہمیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے۔ کائنات میں اللہ تعالیٰ کی ذات سے زیادہ دینے والا کوئی نہیں، دنیا کا کوئی شخص اس کی ہمسری نہیں کر سکتا۔ میں جب لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات کی بجائے ان لوگوں کے قدموں میں جھکے دیکھتا ہوں جو ہم سے زیادہ محتاج ہیں تو مجھے عجیب لگتا ہے، میں توبہ پر مجبور ہو جاتا ہوں۔ امجد اسلام امجد نے رخصت ہوتے وقت بڑے دکھ سے کہا، میں جب آپ کے گھر کی طرف آ رہا تھا تو مجھے احمد فراز روڈ کا بورڈ نظر آیا۔ احمد فراز بلا شبہ عظیم انسان اور شاندار شاعر تھے، لوگ دہائیوں تک ان کا متبادل تلاش کرتے رہیں گے، یہ اس سے بڑے سلوک کے مستحق تھے۔ لیکن افسوس کا مقام ہے، اسلام آباد وفاقی دارالحکومت ہے، اس وفاقی دارالحکومت میں احمد فراز روڈ موجود ہے، لیکن احمد ندیم قاسمی سے کوئی سڑک منسوب نہیں۔ کیا یہ زیادتی نہیں؟ احمد ندیم قاسمی احمد فراز سمیت ہم سب کے استاد تھے، وہ نہ ہوتے تو شاید ہم لوگ بھی نہ ہوتے، لہٰذا حکومت کو فوری طور پر اسلام آباد کی کسی مرکزی شاہراہ کو احمد ندیم قاسمی صاحب کے نام سے منسوب کرنا چاہیے۔ میں نے یہ کالم 7 جون 2016 کو تحریر کیا تھا۔
امجد صاحب 2 دن قبل میرے پاس تشریف لائے تھے۔ کالم کے بعد CDA نے اسلام آباد کی ایک شاہراہ کو احمد ندیم قاسمی روڈ بنا دیا تھا۔ مجھے آج 6.5 برس بعد بھی یاد ہے، میں جب امجد صاحب کو گاڑی میں بٹھا رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا، جاوید، زندگی وہ ہوتی ہے جو ہم گزار رہے ہوتے ہیں، جو گزر گئی یا جو آئے گی وہ زندگی نہیں ہوتی۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا، ہم اگر اپنی مرضی سے زندگی گزاریں تو یہ بہت مختصر ہوتی ہے، لیکن اگر یہ دوسروں کی مرضی سے گزرے تو یہ بہت طویل اور تھکا دینے والی ہوتی ہے۔ To watch and listen to more informative videos and Urdu, English columns, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News explores literature.